आप देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आसरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफ़ी। नाज़रीन, एक मरतबा फिर हम देखते हैं कि सिंध और पंजाब हुकूमत में तनाव नज़र आता है, जिसके ऊपर सदर ने इजहार तशवीश ज़ाहिर किया है। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को किरदार अदा करने की हिदायत जारी कर दी है। इसी इस्लाह में आज मरियम नवाज़ जो है एक मरतबा फिर एक तकरीब में पंजाब से खिताब कर रही थी। खिताब करते हुए वो पंजाब के हवाले से कहती है कि मैं पंजाब की वज़ीर आला हूँ, पंजाब की बात ना करूँ तो कौन करेगा। क्या कहा उन्होंने, आइए सुनवाते हैं। पंजाब की वजीर आला है और अगर मरियम नवाज शरीफ पंजाब की बात नहीं करेगी तो कौन आके पंजाब की बात करेगा। मरियम नवाज शरीफ का भी दिल करता है, मरियम नवाज शरीफ का दिल करता है कि जैसे आज पंजाब साफ है, चमक रहा है किसी भी तरक्की याफ्ता मुल्क की तरह, एक इनकलाब आ गया पंजाब के अंदर सफाई का भी और तरक्की का भी, तो मरियम नवाज शरीफ खैबर पख्तूनख्वा को भी ऐसे ही साफ होता देखना चाहती है। मरियम नवाज शरीफ बलोचिस्तान को भी इतना ही साफ देखना चाहती है। मरियम नवाज शरीफ सिंध को भी इतना ही साफ देखना चाहती है। दूसरी जानिब ना सिर्फ उन्होंने इस हवाले से बात की और सिंध को तनकीद का निशाना बनाया, आज दोबारा से जवाबी वार किया। साथ में उन्होंने ये भी कहा कि जो सफाई कर रही हूँ वो दिमागों की भी सफाई कर रही हूँ जो पंजाब की तरक्की से जलते हैं। क्या कहती रही, आइए सुनते हैं। उनने न सिर्फ जुर्म की सफाई कर दी पंजाब से, ये जो कूड़ा करकट है, गंद है, इसकी सफाई कर दी, बल्कि उनके दिमागों की भी सफाई कर रही है जो पंजाब की तरक्की से जलते हैं। पंजाब की वजीर आला है और अगर मरियम नवाज शरीफ पंजाब की बात नहीं करेगी तो कौन आके पंजाब की बात करेगा। उन्होंने कहा कि जी अगर पंजाब की बात ना करूं तो कौन पंजाब की बात करेगा, दिमागों की सफाई भी कर रही हूं, ये बात भी साथ साथ कही। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी से सेनेटर परवेश खान साहिबा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने कहा आप अपने घर की लड़ाई पीपल्स पार्टी के गले में मत डालें। अगर आप जो तोपों का रुख है वो वफाक की तरफ करना चाहते हैं तो सीधी सीधी बात करें। ऐसी ही कुछ बात 2 रोज़ कबल वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील नाम मेमन ने कही थी। परवेश साहिबा ने क्या कहा, आइए सुनते हैं। ये इखलाक से इतना गिर जाना कि आप ऐसे ताने देने लग पड़े। अपने घर की लड़ाई को आप हमारे गले न डालें। हमारी आपसे ये गुजारिश है कि जो आपकी साजिश है ये महलाती साजिश है। घर की लड़ाई है, घर की साजिश है, आखिर ऐसी क्या साजिश है जिसके ऊपर सब बात कर रहे हैं। दूसरी जानिब उज़्मा बुखारी कहती हैं सिंध किसी वडेरे की जागीर नहीं जिसे आप हर फोरम पे सिंधु देश कहते हैं। आखिरकार ये जो आपस की लड़ाई है इसका मकसद क्या है। और ऐसे ही इस्लाम में जब ये लड़ाई हुई, कल वॉकआउट भी हुआ असेंबली से, तो वहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक पेशकश कर दी। पेशकश ना सिर्फ कल असद कैसर ने फ्लोर ऑफ द हाउस की पीपल्स पार्टी को कि अगर आप इतने ही संजीदा हैं तो आइए कॉन्फिडेंस मोशन के हवाले से, नो कॉन्फिडेंस मोशन के हवाले से हम मूव करते हैं और फिर उसके बाद अगर आप हमारा साथ दें तो हम इस मौजूदा नून लीग की हुकूमत को गिराते हैं, उनको घर भेज देते हैं। ना सिर्फ ये कहा बल्कि आज हमने ये भी देखा कि सलमान अकरम राजा ने भी इस बात की हिमायत की और उन्होंने भी इस बात को सेकेंड किया कि अगर वाकई हुकूमत में बैठी इत्तेहादी जमातें संजीदा हैं और वो चाहती हैं कि इस निज़ाम के खिलाफ अदम एतमाद आए तो क्यों ना आए, आना चाहिए। इसी सब पे बात करेंगे जी। आज मेरे साथ सबसे पहले मौजूद हैं पैनल में राजा उसामा सरवर साहब हैं, मैंने हैं मुस्लिम लीग नून से, मेरे साथ अली मूसा गिलानी साहब हैं, मेंबर कौमी असेंबली है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, और अजहर सिद्दीकी साहब हैं, सीनियर पॉलिटिशियन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। आप तीनों मौजूद मेहमानों का बेहद शुक्रिया फॉर ज्वाइनिंग अस। सबसे पहले अली मूसा गिलानी साहब आपकी तरफ आऊँगी। आखिरकार हो क्या रहा है, ये लड़ाई शुरू हुई इस बात पे कि जी सैलाब की जो तबाहकारियाँ आई पंजाब में, उसमें जो पेशकश की गई वो पीपल्स पार्टी की तरफ से कि आइडिया ये है कि जी वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत जो है वो पैसे देने चाहिए। और उसके बाद ये एक लड़ाई ऐसी शुरू हो चुकी है कि जो तूल पकड़ती जा रही है, जवाब दर जवाब, तनकीदी वार दोनों तरफ से हो रहे हैं। ऐसी सूरत हाल में सदर जरदारी भी इजहार तशवीश कर रहे हैं। बिलावल हाउस में कल कराची में रात गए एक मुलाकात भी हुई है उनकी वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से, और उनको भी कहा है, हिदायत कर दी है कि जी किरदार अदा करने की। तो कहाँ तक पहुँच चुका है ये किरदार, अली?
دیکھیں اگر مجھے 2 منٹ دیں گے میں اس کی تسلی میں آپ کو تسلی سے اس کا جواب دے دوں آپ کو. دیکھیں مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک جو پنجاب حکومت ہے ان کے دل کے اندر یہ شاید پہلے سے کسی بات پر ان کو غصہ تھا, شاید کنالز کے ایشو کے اوپر ان کو ایشو تھا کہ شاید پانی کی وجہ سے وہ روک رہے ہیں, اور وہ ان کو موقع نہیں مل رہا تھا کیونکہ اس کے بعد پھر کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ آ گئی اور پھر وزیر اعظم بیچ میں ڈل گئے, تو وہ معاملہ اس ٹائم پر مؤخر کر دیا گیا اور ان کو وہ بھی ایک ایشو تھا اس کے اندر. تو سیلاب والا تو ایک بہانہ آ گیا. دیکھیں چیئرمین بلاول بھٹو زرداری, ہم پاکستان پیپلز پارٹی کم ووٹ لے یا زیادہ ووٹ لے, ہم پورے پاکستان کی جماعت ہے, ہم صرف سندھ کی جماعت نہیں ہے. پیپلز پارٹی کے یہاں پر پنجاب میں نمائندے بھی ہیں, پیپلز پارٹی یہاں پر الیکشن لڑتی بھی ہے, کم ووٹ لے لے پنجاب کے اندر لیکن ووٹ تو لیتی ہے. اگر وہ کانسٹیٹوئنسی میں 5000 ووٹ بھی لے لیتی ہے تو 5000 ووٹ تو ہے نا, 5000 لوگ تو ہیں کہ نہیں ہیں جو اس کو ووٹ دے رہے ہیں. اگر میں اس طرح اگزامپل دوں کہ نون لیگ تو سندھ میں بندے ہی نہیں کھڑے کر سکتی اپنے, بلوچستان میں بندے ہی نہیں کھڑے کر سکتی اپنے, کے پی میں بندے ہی نہیں کھڑے کر سکتی اپنے. پیپلز پارٹی ایٹ لیسٹ ہر جگہ پر اپنے کینڈیڈیٹس کھڑے کرتی ہے, اور یہ تو 2013 کے الیکشنز کے بعد تھینکس ٹو افتخار محمد چودھری اینڈ دین آرمی چیف جنہوں نے تمام جماعتوں کو صرف ریجنلائز کرنے کی کوشش کی گئی, تو اس کے اوپر یہ اس کے قبل ایک لانگ ڈیبیٹ ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ بہت غصہ تھا. بلاول صاحب نے صرف اتنی بات کی اور انہوں نے کوئی پنجاب حکومت کے ساتھ بات بھی نہیں کی ہے. مریم نواز صاحبہ لاہور ملتان آئی, ہمیں پیغام ملا کہ وہ آ رہی ہیں, ہم ان کے ساتھ کھڑے ہوئے, ان کے پیچھے کھڑے ہوئے تھے, ان کے سولیڈیرٹی کے لیے. دنیا کو کیا پیغام جاتا ہے؟ دنیا میں جب تحریک انصاف سوشل میڈیا پہ ایک ڈیوائڈ کی پالیٹکس کر رہی ہے, ہم اپنی پنجاب کی چیف منسٹر کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں. یہ کھڑے کہ پیپلز پارٹی کے نمائندے ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں جو ان کے بندوں کو ہرا کر جیتے آئے ہوئے ہیں, وہ مریم نواز کی پالیسی کے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہاں مریم نواز ٹھیک کر رہی ہیں, چیف منسٹر ٹھیک کر رہی ہیں, ہم ٹویٹ کر رہے ہیں ان کے حق میں, اور جہاں پر کمی پیشی ہے, کمی کوتاہی ہو رہی ہے جو کہ ہر انسان سے ہوتی ہے. پاکستان کی کوئی بھی حکومت, اتنے بڑے پاکستان پنجاب ہو وہ بلوچستان ہو, کسی کے پاس بھی اتنا فائنینشیل مسل نہیں ہے کہ وہ تباہ کاریوں کو پورا کر سکے. تو ہم نے کہا کہ جو حکومت اپنی طرف سے کر رہی ہے اس سے زیادہ کرنے کی ضرورت ہے, لیکن حکومت کر نہیں سکتی, پبلک کو ساتھ ہیلپ کرنی چاہیے, پرائیویٹ لوگوں کو آنا چاہیے. بلاول صاحب نے ایک تجویز دی کہ وزیر اعظم بھی اس میں کوئی پیسہ ڈال دیں, اور وہ BISP کے تھرو ایک تجویز دے دی کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جو کہ فیڈرلی کنٹرولڈ ادارہ ہے, اس میں سے 10,000 20,000 25,000 50,000 کچھ تو ملے گا لوگوں کو. وہ وزیر اعظم کو مخاطب ہو کے کہہ رہے تھے کہ BISP کے تھرو آپ لوگوں کو پیسہ دے دیں. اس کے اوپر ان کو غصہ چڑھ گیا کہ BISP تو فراڈ ہے. او بھائی فراڈ ہے تو تمہاری حکومت ہے, منسٹر ان کا آپ کا منسٹر ہے BISP کا, BISP کا جو سیکرٹری ہے وہ بھی حکومت کا سیکرٹری ہے, ایک اس کی چیئر پرسن ہے بورڈ کی, جس کے اندر بورڈ کا ممبر جو ہیں وہ پرائم منسٹر نومینیٹ کرتا ہے. چیئر پرسن پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک سینیٹر ہے جو کہ اکیلے فیصلہ نہیں لے سکتی بغیر بورڈ کے اپروول کے. تو اس میں کیا پریشانی ہوگی ان کو, کیونکہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا نام چل رہا ہے. اس وجہ سے یہ دکھ ہے کہ اگر یہاں پر جو پنجاب حکومت راشن دے رہی ہے یا نام دے رہی ہے, جو کیمپس لگ رہے ہیں تو اس پہ مریم نواز صاحبہ کی تصویریں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, لگائیں 100 دفعہ لگائیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن اگر BISP کا مشورہ دیا, ہم نے یہ بھی نہیں سوچا کہ اس کے اوپر کوئی محترمہ بے نظیر بھٹو کا نام ہوئے گا یا تصویر ہوگی, ایک اس پروگرام کا نام ہی BISP ہے. تو میں کیا کر سکتا ہوں, جیسے یہاں پر نواز شریف ہاسپٹل ہے تو میں کہوں میں نواز شریف ہاسپٹل میں علاج نہیں کرانا کیونکہ اس کا نام نواز شریف ہاسپٹل ہے. میں نواز شریف انٹرچینج ہے ڈیفنس میں, میں ادھر سے موٹر وے سے آؤں, میں رنگ روڈ سے نہ اتروں کہ نواز شریف انٹرچینج ہے, میں پیپلز پارٹی والا ہوں تو میں نہیں اتروں گا یہاں سے. یہ تو فضول بات ہے نا, جس کے اوپر غصہ چڑھ گیا اور پھر وہ اس حد تک چڑھ گیا کہ وہ کمپیریزن کرنے لگ گیا. میں آپ کو ایک علی حیدر گیلانی جب اغوا ہو کر بازیاب ہوئے, میں مائنڈ ایٹ کہ امریکن فورسز نے جب ان کو ریسکیو کیا طالبان کو مارتے ہوئے, وہ زندہ بچ گیا اور اس کو اٹھا کے وہ افغانستان لے کر گئے, اور میاں محمد نواز شریف صاحب ہی تھے جنہوں نے اپنا جہاز بھیجا تھا اور افغانستان سے علی قاسم گیلانی اس جہاز میں جا کر لے کر آئے تھے علی حیدر گیلانی کو. جب جنرل راحیل شریف سے ملاقات ہوئی تھی نا حیدر گیلانی کی, تو حیدر گیلانی نے کہا تھا کہ خیبر پختونخوا میں اب جنگ جو ہے نا وہ اسلام کی نہیں ہے, وہاں پر جنگ لسانیت کی بنیاد پر ہو رہی ہے. وہ پنجاب کے خلاف وہاں پر ایک پختونزم چل رہا ہے وہاں پر, اور وائس آف امریکہ کا وہاں پر پختون چینل چلتا ہے جس کو آپ بند کریں,
کیونکہ میں وہاں پر دیکھ رہا ہوں کہ وہ صرف نفرت انگیز کر رہے ہیں پنجابیوں کے خلاف وہاں پر. اور آج کیا ہو رہا ہے؟ آج صوبہ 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 پنجاب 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 کہہ رہے وہ انہی عناصر کو دوبارہ شے دے رہے ہیں, لیجٹمائز کر رہے ہیں یہ اس بات کو. اس کو یہ چھوٹی سی بات ہے. مریم نواز صاحبہ ضرور اپنی پالیٹکس کر رہی ہیں ایز چیف منسٹر پنجاب, وہ بہت اچھا کام بھی کر رہی ہوں گی ایز چیف منسٹر پنجاب, لیکن وہ اتنی بات کریں جو نیشنل کاز کو بہت ساری جانوں کو خطرے میں ڈال رہی ہیں. آج بلوچستان سے جب سرائکیوں کی لاشیں آتی ہیں, پنجابیوں کی لاشیں آتی ہیں, وہ آئی ڈی کارڈ دیکھ کے مارتے ہیں. کیوں مارتے ہیں؟ کیونکہ مریم نواز کی جب تقریر سنتے ہیں وہ کہتی ہے پنجاب, میں پنجاب, یہ پنجاب. وہ تو یہی سوچتے ہیں کہ پنجاب باقی صوبوں کا بھی حق کھا گیا ہے, پنجاب باقی صوبوں کا پانی کھا گیا ہے, پنجاب باقی صوبوں کے وسائل کھا گیا ہے. جو یہ اتنی ترقی ہو رہی ہے پنجاب میں, یہ ترقی کوئی اپنی جیب سے تو کوئی نہیں کروا رہا, ٹیکس پیئر کا پیسہ لگ رہا ہے نا. یہ تو ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے, کسی کی جیب سے تو کچھ بھی نہیں جا رہا. تو اس کو لگا کر اتنا احسان کیا جتانا ہے؟ نو ڈاؤٹ بہت اچھے کام ہو رہے ہیں, لیکن کچھ کاغذوں میں ہو رہے ہیں, کچھ تصویروں پہ ہو رہے ہیں, کچھ ویڈیو پہ ہو رہے ہیں, کچھ ٹک ٹاک پہ ہو رہے ہیں, کچھ تھوڑے بہت شاید گراؤنڈ میں بھی ہو رہے ہوں گے. تو اس چیز کو کلیکٹیولی دیکھا جائے کہ کیا کر رہے ہیں وہ, اور چاہ کیا رہے ہیں, اور کس حد تک جانا چاہ رہے ہیں. پاکستان بڑی مشکلوں سے ایک انٹرنیشنل فورم پہ اس نے ایک اپنی فیس سیونگ کر لی ہے, اس نے اپنی عزت بحال کی ہے. عمران خان کی جو حرکتیں تھیں اس کے بعد آرمی چیف فیلڈ مارشل بہت محنت کر رہے ہیں, مطلب اتنی محنت کر رہے ہیں, سب کو یکجان لے کے چل رہے ہیں, چاہے وہ منرل کی ڈیل ہو, چاہے وہ سعودی پیکٹ ہو, چاہے وہ انڈیا کے ساتھ جنگ ہو جس کے اوپر انہوں نے لیڈ لی ہے, یہ پیچھے کھڑے ہوئے ہیں ان کے, ہم ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. اور جب یہ آپس میں لڑتے ہیں تو وہ کیا امپریشن جاتے ہوں گے مجھے بتائیں. وہ ایک شخص جو یہاں پر سب کو لے کے چل رہا ہے, اس اتحاد کو لے کے چل رہا ہے, جو کہ کہہ رہا ہے کہ جہاں پر فوج کی ضرورت ہے فوج بھی اپنا کردار ادا کرے گی کہ میں ان کو سپورٹ کروں, فوج ان کو حکومتوں کو سپورٹ کرے, تو پھر یہ کیا تماشا لگا رہے ہیں؟ پھر تو ٹھیک ہے, لوگ پھر ٹھیک کہتے ہیں کہ سیاستدان تو ہیں ہی گندے, یہ تو آپس میں لڑتے رہتے ہیں, یہ تو سکے نہیں ہے کسی کے, ان کو بس اپنی تصویریں چاہیے, اپنی باتیں چاہیے, تو پھر ٹھیک ہے. پیپلز پارٹی نے کس چیز کی کاز لڑی, جنگیں لڑی ہیں, کس چیز کی شہادتیں دی ہم نے, کس چیز کے کوڑے کھائے ہیں, کس وجہ سے ہم جیلوں میں گئے ہیں؟ اسی کام کی وجہ سے کہ جمہوریت کے لیے. اور یہ ہمیں بتائیں گے آج جب کھڑے ہو کے ایک دوسرے کو گالیاں نکالیں گے اپنے اتحادیوں کو, تو پھر کیا لگے گا؟ جب صوبے کی بات کریں گے, یہ بات کرتے ہیں کہ دوسرے صوبے پہ بیٹھے ہو, دوسرے صوبے ان کی ذمہ داری ہے, نہیں دیں گے ووٹ تو نہ دیں پیپلز پارٹی کو سندھ میں ووٹ. اوکے, اپنے بات کریں نا, دوسرے پہ تنقید کیوں کر رہے ہیں؟ اور اگر حکومت ان کی اپنی ہے, ان کے چچا وزیر اعظم ہے, تو پھر فیڈرل حکومت سے وہاں پر فنڈ دلوا دیں اور کام کروا لیں. ٹھیک ہو گیا ہے. میں اظہر صدیقی صاحب کی طرف جاؤں گی. اظہر صاحب, یہ جو اس وقت صورتحال مرج ہو رہی ہے اتحادی جماعتوں کے درمیان, پاکستان تحریک انصاف نے اس میں ایک بڑا شارٹ کل کھیلا. اسمبلی فلور آف دا ہاؤس اسد کیسر صاحب کہہ رہے تھے کہ جی اگر آپ سیریس ہیں تو تحریک عدم اعتماد لائی جا سکتی ہے, ہمارے ساتھ مل کے نو کانفیڈنس موشن جو ہے وہ موو کریں. تو کیا یہ جو اسد کیسر صاحب کی بات تھی کل, وہ ایک سیریس ڈیسیجن تھا؟ کیونکہ جہاں تک سوال ہے نو کانفیڈنس موشن لانے کا, حکومت میں بیٹھنے کا, یہ فیصلہ نہ کرنے کا اور حکومت نہ بنانے کا, ساتھ نہ چلنے کا, یہ پاکستان تحریک انصاف نے الیکشن کے بعد ہی لے لیا تھا. کیونکہ جہاں تک میری معلومات ہیں, پہلے تو سب سے پہلے آفر آپ ہی کو تھی کہ جی بیٹھ کے اتحادی بن جائے اور حکومت میں آ جائیں. تو اب یہ جو بات کی جا رہی ہے, تو کیا ڈیسیجن چینج ہے, اب آئیڈیالوجی چینج ہو گئی ہے, کچھ نیریٹو میں چینجز آئی ہیں؟ بہت شکریہ. پہلے تو میں ذرا ایک دو شعر آپ کے لیے پڑھ دوں. جی جی. جھگڑا تھا زور کا مگر سچ چھپا ہوا, پردے کے پیچھے سب کچھ ملا ہوا, دونوں طرف کے وار تھے طے شدہ, تماشا ہی سمجھے یہ سب سچا ہے, کہیں بھی سچ کا نام نہ لینا دوستو, یہ نورا کشتی ہے تماشا بنا. اب چلیں میں اب آتا ہوں حقائق کی طرف آپ کے ساتھ. اچھا, پہلی تو بات یہ ذہن میں رکھیے گا, جہاں تک بے نظیر انکم سپورٹ ہے, یہ بہت بڑا پروجیکٹ ہے, اور احساس پروگرام کے تحت ورلڈ بینک اور باقی اداروں نے اس کو بڑی پذیرائی دی, اور اس سے بڑے لوگوں کی مدد ہوئی ہے. بندہ یہ کہے کہ نہیں یہ نام کا ایشو نہیں ہے, یعنی یہاں بیٹھ کر آپ ذرا یوں سوچیں اس بات کو کہ بے نظیر انکم سپورٹ کے نام پر جعلی ایس ایم ایس پر فراڈ ہو رہا ہے, یعنی
यानी क्या मतलब है, एक मैसेज भेजते हैं कि आपका बेनजीर इनकम स्फोट आ गया, बेचारा गरीब आदमी फंस जाता है। फिर इस तरह के बहुत से चीजें ऐसी हैं, यानी हम इन चीजों में उलझे हुए हैं। और जिधर लूटमार चल रही है, जहां आपको मैसेज आ जाता है कि जनाब आपका कोरियर आया हुआ है, आपको मैसेज आ जाता है जनाब बैंक में आप स्टेटमेंट चेक कर लें, आपका आ जाता है चालान आ जाए। ये मैं आपके साथ मैंने लिखा हुआ एफआईए को, एफआईए ने कहा हम कुछ नहीं कर सकते, एनसीए के पास जाए, पीटीआई को लिखा। यानी ये वो मामला है जो सच्चाई पे बेस करते हैं, या कितने लोग मर रहे हैं, कितने गरीबों के साथ जुल्म हो रहा है, इस तरफ तवज्जो नहीं। अब आए असल हालात की तरफ, ग्राउंड के ऊपर तो बिल्कुल गिलानी साहब ने कह दिया आपके सामने, टिकटॉक चंद इलाकों में क्या कुछ हो रहा है, और ये हकायक है, सच कहा है इन्होंने, झूठ नहीं कहा। लेकिन मैं जहां तक है बिलावल भुट्टो साहब की बात को मैं सपोर्ट करता हूं इस बात को। उन्होंने रियलिटीज बताई हैं, उन्होंने हकायक बताए हैं आपके लिए कि ये टिकटॉक से क्या, बिलावल भुट्टो ने कितने टिकटॉक बनाए हैं, या कितनी इस तरह की वीडियो तस्वीरें लगाकर अपनी छपवाई हैं या बनाई हैं। ये सीखना चाहिए इस बात को, मैं ये बात नहीं कर रहा, लेकिन साथ साथ बात ये भी है कि खुदारा असल मसले की तरफ आए। असल मसला तो ये है कि दोनों कुछ नहीं कर सके। सैलाब जदगान के लिए जब उस वक्त आया था पीपल्स पार्टी, बड़ी कोशिशें की, बड़ा कुछ आया पैसा, वो पैसा कहां खर्च हुआ हर एक को अंदाजा है। यहाँ ग्राउंड पे जरा सोचिएगा कि ग्राउंड के ऊपर ओवरसीज पाकिस्तानी आज है, जलालपुर पीरावार चले जाए वहां पर, ग्राउंड के ऊपर ओवरसीज पाकिस्तानी, मुझे अभी बड़ी तस्वीरें हैं यॉर्कशायर से नासिर मीर साहब और कुछ लोगों की मुझे तस्वीरें भिजवाई हैं वहां पर, जो लोग बैठे वहां पर काम कर रहे हैं और इतना कुछ काम कर रहे हैं। इसी तरह इमरान रियाज है, फिर इस तरह हमारे दोस्त मैनचेस्टर के अंदर बड़े लोग हैं कि जो बैठ के यहाँ कैंप लगा रहे हैं, ओवरसीज पाकिस्तानी ये बैठे काम कर रहे हैं। वो आज ग्राउंड के ऊपर हकीकत है जो मानना पड़ेगा आपको। हाँ, असल मसला है जो सोचने वाला कि उन गरीबों का क्या, उनकी फसलें तबाह हो गई, उनके जानवर बह गए, उनके बच्चों का जहेज का सामान चला गया, कि इस कॉन्टेक्स्ट के हवाले से हमने अब तक क्या किया है। असल जो तवज्जो है ना, वो समझिएगा कि जो बड़ा कॉज है ना, वो इसराइल तस्लीम करना है या बाकी मामला की तरफ लेके जाना है, अमरीकी एजेंडा पूरा करना है, वो उस तरफ बात ना हो जाए, उस तरफ तवज्जो ना चली जाए कौम, तो कौम को उलझा दी है। मैंने इसलिए आपके सामने वो बड़े इस मौके की नजाकत के मुताबिक या तनासब के मुताबिक मैंने शेर आपके सामने पढ़े हैं, और वो बता यही रहे हैं कि हालात असल में क्या हैं, हकायक क्या है। मैंने आपके सामने सारे वो हकायक रख दिए हैं। मेरी कोई जाती लड़ाई किसी के साथ नहीं। गुजारिश सुन ले मेरी, अजहर साहब मेरी भी ये तो आपने उनका मंजरनामा खींच दिया ना, एक मंजरकशी कर दी जो हालात के, जो सवाल आपसे पूछा था, जो ऑफर असद कैसर साहब ने दी फ्लोर ऑफ द हाउस, उसकी एक्चुअल क्या जो है वो उसकी हकीकत क्या है, उसके पीछे क्या फसाना है, क्या वो खान साहब की मर्जी से है नहीं है, या फिर हीट ऑफ द डिबेट जब सूरत हाल बनी तो आपने वो कह दिया बस? नहीं रीता, चले मैं आपके सामने बता दूं, जब ये अपना इलेक्शन सिंबल ले लिया गया, अपना प्रपोजल सेकेंडर इलेक्शन ना लेने दिए गए, सारे हालात और वाकयात आ गए, तो मैं यूके से जब वापस आया, मैंने आकर जब ये हुआ तो मैंने टीवी प्रोग्राम में कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ स्ट्रॉन्ग मॉरल ग्राउंड के ऊपर हुकूमत बनानी चाहिए, हुकूमत बना के हालात ठीक करनी चाहिए, इस मुल्क को आगे लेके जाना चाहिए, मेरी तजवीज थी और मैं आज भी उस पर कायम हूं। यानी मैंने बिल्कुल मुस्लिम लीग नून के साथ तजवीज ही नहीं की कि वो जो एस्टैब्लिशमेंट, अलहदा बात है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी एस्टैब्लिशमेंट के पांव पे पांव लेकर साथ मिलाकर खड़ी हुई है, लेकिन फिर भी वो बेहतर है कम से कम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से। और मैंने तजवीज उस वक्त भी दी थी, और आज भी अगर बात कहिए ना, तो अगर नूरा कुश्ती नहीं है तो छोड़े, इस्तीफे दें असेंबलियों से, निकले बाहर आकर इस गवर्नमेंट को गिराएं और आगे की तरफ लेके जाएं, आए। इसलिए तजवीज दी है असद कैसर साहब ने और मैं उसकी तायीद करता हूं, कोई अर्ज नहीं है। यानी इस मुल्क को नून लीग ने, देखें यहाँ पीपल्स पार्टी तो इस बारे में चले, क्योंकि वजह ये आंसरेबल इसलिए नहीं बनते, ना इन्होंने वजारतें ली ना बाकी ली, कॉन्स्टिट्यूशन होते तो लिए इन्होंने, कसूरवार तो इनका है 100% सारे मामले में है, लेकिन ये अपने आप को कहते हैं कि हम एक्टिवली इस गवर्नमेंट के साथ इन्वॉल्व नहीं है। तो ये हकीकतन अगर देखा जाए तो इन्हें बिल्कुल खुल के आना चाहिए। यानी अभी चले आने वाले दिन में मैं आपको बता देता हूं, अजब करप्शन की गजब कहानियां, बहुत सी करप्शन के सबूत जो है मौजूदा हुकूमत के सामने आने वाले हैं। फिर देखेंगे क्या ये भी हो सकता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अभी तैयारी कर रही हो कि वो जो मामले आने हैं करप्शन के, और ये नवंबर के बाद, मैंने सितंबर में, मैं तो अप्रैल से कह रहा हूँ सितंबर सितमगार होगा, और आपने बड़े बड़े इवेंट देख लिए हैं, उसमें जो कभी टॉपिक की बात नहीं की, मैं उस पर ही बात करूंगा गजा के कॉन्टेक्स्ट के हवाले से। और मैंने ये कहा था कि नवंबर तक ये हालात रहे, नवंबर के बाद कुछ तब्दीलियां आनी है।
اب گورنمنٹ میں کوئی تبدیل آتی ہے, کیا بنتا ہے کیا نہیں بنتا, تو ہم نے تو ایک طرح سے ان کو کہہ دیا ہے کہ آئیں آ کر تحریک عدم اعتماد میں ساتھ لیں, اٹھا کر ان کو باہر پھینکے. یعنی انہوں نے کیا کچھ نہیں ہے نا, یا تو مانے کہ انہوں نے بہت کام کیے ہیں, کوئی کام نہیں کیا. کام جس نے کیا ہے وہ نظر آ رہے ہیں, وہ فیلڈ مارشل صاحب ہیں, وہ ماننا پڑے گا کہ انہوں نے اپنا خارجہ محاذ پہ بھی کچھ کام, بہت بہتر کام کر دیے, کچھ چیزوں کو اور کو بھی لے کر چل رہے ہیں, پر یہ کام ان کا تو نہیں ہے نا جی. یہ تو جمہوری حکومتوں کا کام ہے, وہ ناکام ہو چکی ہیں, اب ان کو حساب بھی دینا ہوگا, احتساب بھی ہوگا. ٹھیک ہو گیا ہے, صحیح ہے, احتساب ہوگا اور حساب بھی دینا ہو گیا. آسیہ تنولی صاحبہ کی طرف جاؤں گی, پی ایم ایل این سے ہمارے ساتھ ہیں ایم این اے. آسیہ تنولی صاحبہ, آپ کو آواز آ رہی ہے میری؟ جی جی. آسیہ تنولی صاحبہ, جو یہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک لڑائی جھگڑا بنا ہوا ہے, اور جو صورتحال اس وقت ایمرج ہو رہی ہے خاص طور پہ, اس کے بعد آج بھی آغاز میں ہم نے جس طرح سنا کہ مریم صاحبہ نے آج پورا دن کیا کہا, ادھر سے پلوشہ صاحبہ نے جو کہا, پھر عظمہ بخاری صاحبہ نے جو کہا. اب سوال یہ ہے کہ پنجاب کے اوپر بات کرتے ہیں تو پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ جی پنجاب آپ کی کوئی گھر کی جاگیر نہیں ہے, اور آپ اپنے گھر کی لڑائی ہے وفاق کے ساتھ آپ کی, جو کہ آپ جو ہے وہ سندھ حکومت کی طرف آپ نے اس کی توپیں کر دی ہیں. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام پوری دنیا وہ کہتے ہیں کہ جی اس کی تعریف کرتی ہے, اس کی معترف ہے, تو پھر آپ اس سے کیوں نہیں فائدہ اٹھاتے؟ جی آپ کے اصل میں آواز کٹ رہی ہے, میں اصل میں آن دا وے ہوں اور آپ کی آواز بہت زیادہ کٹ رہی ہے, بلاک کر رہی ہے. جی جی, آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ آواز آ رہی ہے لیکن بہت کٹ کے آ رہی ہے آپ کی آواز. جی سوال, جی سوال یہی جو آپ دیکھ رہے ہیں جس وقت سچویشن میں مرج ہوئی ہے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان, اسی پہ میں نے سوال کیا تھا. جی تھینک یو ویری مچ. جی ایسا ہے کہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ میری اپنی رائے ہے کہ اختلافات جمہوریت کے حسن ہیں, اور بالکل اختلاف رائے آپ کا حق ہے, بالکل اختلاف کیجیے, لیکن پاکستان سے آگے تو کچھ بھی نہیں ہے. اور اس وقت پاکستان اور سچویشن سے گزر رہا تھا, اس میں سیلاب سے لے کے بنیان النصوص اور بنیان النصوص کے بعد سیلاب کا آنا پاکستان کے انتہائی دکھ کی بات ہے کہ اس میں اگر ہم سیاست کرنے لگ جائیں تو پھر یہ بہت غلط ہوگا. پاکستان کی عوام چاہے سندھ میں ہو چاہے پنجاب میں ہو, پاکستان کی عوام ہے. پنجاب میں کیونکہ سیلاب سے بہت زیادہ تباہی ہوئی اور لاکھوں لوگ بے گھر ہوئے, اس حوالے سے پنجاب پہ بہت بڑا بوجھ بھی تھا, لیکن پنجاب نے اس کو بہت اچھے طریقے سے لے کے چلا, تمام لوگوں کو ریسکیو کیا. ریسکیو کرنے کے بعد انہوں نے پھر اس کی آگے ان کے کھانے پینے کا انتظام, ان کے کیمپس کا انتظام, اور آگے انشاءاللہ تعالیٰ ان کی رہائش اور ان کے گھروں کے انتظامات ہوں گے. بات صرف اتنی ہے کہ ہمیں ایک دوسرے پہ طنز, تنقید, اس کے علاوہ ہٹ کی بات کرنی چاہیے, اور جب تک ہم ہٹ کے بات نہیں کریں گے تو ہم پاکستان کی بات نہیں کر سکیں گے. اب آپ آج اگر ہم بات کرتے ہیں کہ جی ہم پریس کانفرنس کرتے چلے جائیں, بھائی کیوں پریس کانفرنس کریں؟ ہم نے یہ کرنا ہے کہ ہم نے پنجاب کو بھی دیکھنا ہے, ہم نے سندھ کو بھی دیکھنا ہے, ہم نے بلوچستان کو بھی دیکھنا ہے, ہم نے کشمیر کو بھی دیکھنا ہے, ہم نے گلگت بلتستان کو بھی دیکھنا ہے, ہم نے وفاق کو بھی دیکھنا ہے. تو ہم کیوں طنز کریں, تنقید کریں؟ ہم پاکستانی ہیں, ہمیں مل کے کام کرنا ہے. اتنے بڑے سانحے کے بعد ہمیں مل کے کام کرنا ہے, پریس کانفرنسز نہیں کرنی. پریس کانفرنسز کر کے ہم کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ ہم یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ ہم ایک پارلیمنٹ میں بیٹھ کے اپنے لوگوں کے مسائل حل نہیں کر سکتے, ہم اپنے لوگوں کے مسائل حل کر سکتے ہیں کیونکہ ہم ووٹ لے کر آئے. ہم ایسے نہیں آئے, ہم ووٹ لے کر آئے, اور جب ہم ووٹ لے کر آتے ہیں تو ہمیں اپنے لوگوں کے مسائل کا پتہ ہونا چاہیے اور ان مشکلات کا حل ان کی دہلیز پر دینا چاہیے. اور یہی کام مریم نواز صاحبہ کر رہی ہیں. ان کی بھرپور کوشش ہے کہ اپنے لوگوں کے لیے وہ کام کرے. اپنے پنجاب کے ظاہر ہے وہ ایک صوبے کی وزیر اعلیٰ ہے, وزیر اعلیٰ کی حیثیت سے انہوں نے اپنے صوبے کے لیے کام کرنا ہے. وفاق کے اگر دیکھا جائے تو وفاق میں ہمارے وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب کام کر رہے ہیں, جو کہ اس ٹائم ملک کی بہتری کے لیے, معیشت کے لیے کام کر رہے ہیں. لیکن آپ لوگوں کے اوپر اب ایک الزام یہ ہے نا آسیہ صاحبہ, آپ لوگوں پہ اب ایک الزام یہ ہے, پیپلز پارٹی بھی یہ کہہ رہی ہے, ببانگ دہل پی ٹی آئی بھی یہ کہہ رہی ہے کہ کام ہی تو نہیں ہو رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں ٹک ٹاک زیادہ بنائے جاتے ہیں, کام نہیں ہوتا. بات یہ ہے کہ کام نہیں ہو رہے تو پھر کیا ہو رہا ہے؟ کام نہیں ہو رہے تو پھر یہ کیوں بات کر رہے ہیں؟ کام نہیں ہو رہے تو آج لوگوں کی دہلیز پہ ہر چیز کیوں میسر ہو رہی ہے؟
کام نہیں ہو رہے تو پھر صفائی ستھرائی کا انتظام کیسا ہو رہا ہے؟ کہہ رہے ہیں یہ سب کام ٹک نہیں ٹاک ہو پہ رہے چل تو رہا ہے. پھر سیلاب سے لوگوں کو ریسکیو کیسے کیا گیا؟ کام نہیں ہو رہے تو مریم نواز صاحبہ کے اتنے سارے پروجیکٹ لانچ کیسے ہو رہے ہیں؟ وہ ایسے تو نہیں ہو رہے نا. آپ ہی تعریف کرتے ہیں, آپ کے لوگ ہی کہتے ہیں کہ پنجاب بڑا بھائی ہونے کی حیثیت سے اپنا کام کر رہا ہے, اور وہ کام لاکھوں لوگ وہاں پہ اس وقت ریسکیو کر کے اس نے اپنا ثابت کیا کہ وہ کام کر سکتا ہے اور کر رہا ہے. اب کام نہیں ہونا یہ ان کا اپنا نظریہ ہے, میں ان کے اوپر کوئی بات نہیں کروں گی, لیکن آپ کیجئے, اس صوبے میں کام کریں. کیوں نہیں کرتے؟ کام کیجئے, نظر آنا چاہیے آپ کا کام, نہ کہ پنجاب کے اوپر تنقید کرتے رہیں. مریم نواز صاحبہ وزیر اعلیٰ ہونے کی حیثیت سے روزانہ اپنے صوبے کے لوگوں کے لیے, ظاہر پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہے, ان کو اپنے صوبے کے لیے کام کرنا ہے, پنجاب کے لوگوں کے لیے کام کرنا ہے, وہ اسی لحاظ سے کام کریں گی تو انہیں کرنا بھی چاہیے. ظاہر ہے بہت بڑی ذمہ داری ہے, تو آپ تنقید نہ کریں, بلکہ ان کو سراہیں کہ ہاں پہلی بار ہے اور آپ نے پہلی بار میں ہی اتنا کام کیا ہے, نہ کہ آپ پریس کانفرنس کرتے چلے جائیں. ٹک ٹاک یہ چیزیں سوشل میڈیا کس لیے ہے؟ سوشل میڈیا پہ اگر آپ لوگوں کو نہیں بتائیں گے کہ آپ نے کیا کام کیا تو لوگوں کو کیسے پتا چلے گا؟ پہلے ہمارے پاس اخبارات سے پرنٹ میڈیا تھا, تو پھر ہم اس پرنٹ میڈیا پہ کرتے تھے, ہمارے پاس صرف پی ٹی وی ہوا کرتا تھا, ہم اس پی ٹی وی پہ اپنے لوگوں کو دکھایا کرتے تھے. آج ہمارے پاس اوپن چینلز ہے, آج ہمارے پاس انٹرنیٹ ہے, سوشل میڈیا ہے, اس کے اوپر اگر ہم نہیں بتائیں گے تو لوگوں کو کیسے پتا چلے گا کہ آپ کی وزیر اعلیٰ آپ کے لیے کیا کام کر رہی ہیں؟ یہ بتانا بہت ضروری ہے. لوگوں کو پتہ چلنا چاہیے کہ ان کی وزیر اعلیٰ نے ان کے لیے, پنجاب کے لیے کتنا کام کیا, اور آگے ان کے کیا پلانز ہیں, ان کا کیا ویژن ہے جس کو لے کے وہ کام کرنا چاہتی ہیں اور کام کر رہی ہیں. تو اگر آپ طنز کریں گے, تنقید کریں گے, کیجئے تنقید, لیکن کام, اور اپنے ان کے کام کو سرائیے بھی. ہاں اگر آپ کو ان کی ضرورت ہے تو بتائیے بھی کہ ہم آپ کو مشورے بھی دے سکتے ہیں انشاءاللہ, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. اچھا, اس پہ ایک اور بات ہے. اب یہ بتائیے گا کہ جب میٹنگ ہوئی ہے شہباز شریف, وہ والی جو انٹرنل میٹنگ تھی شہباز شریف صاحب کی, مریم نواز صاحبہ کی اور نواز شریف صاحب کی, اس میں بھی شہباز شریف صاحب نے لچک دکھائی. انہوں نے کہا کہ یہ جو تنقیدی حربے ہیں یا تنقیدی جو ہم کارروائیاں کر رہے ہیں جواباً, اس کو ہمیں تھوڑا سا سلو ڈاؤن کرنا چاہیے, روکنا چاہیے. جبکہ نواز شریف صاحب نے کہا کہ نہیں, وہ ٹھیک کہہ رہی ہیں. اسی طرح سے ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ سندھ اور پنجاب کی اس تناؤ پر, اس لڑائی پر صدر نے بھی اظہار تشویش کیا ہے. انہوں نے بھی محسن نقوی صاحب کو کردار ادا کرنے کی ہدایت جاری کی ہے. تو کیا یہ ہم دیکھ رہے ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں کہیں تھم جائے گی بات, یا پھر اگر ایسی ہی لڑائی چلتی رہی؟ سب سے پہلے بات کی, میں نے آپ سے سب سے پہلے بات کی, آسیہ صاحبہ سوال پورا ہونے دینا, سوال تو پورا ہونے دیں. اگر یہ بات سنیں, میں نے آپ سے پہلے بات کی, جی اگر یہ لڑائی ایسی چلتی رہی, ارے میری گزارش تو سن لے میری بہن, اگر یہ لڑائی ایسی چلتی رہی تو سوال یہ کہ تو پی ٹی آئی تو دے چکی ہے اپنی آفر بے بانگ دہل. آج سلمان اکرم راجہ صاحب بھی کہہ رہے ہیں, اسد کیسر صاحب نے بھی کل پیپلز پارٹی کو دے دی فلور آف دا ہاؤس کہ آئیے اور ساتھ مل کے نو کانفیڈنس موشن لے کر آتے ہیں. اگر یہ چیز میچور ہو جاتی ہے تو پھر کہاں کھڑے ہیں آپ؟ میں نے آپ سے کہا کہ یہ جمہوریت کا حسن ہے, تنقید کیجئے, آپ بالکل کیجئے, لیکن بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا اور کام ہی کیا ہے. پی ٹی آئی کا جب حکومت ملی, پی ٹی آئی نے کیا کیا؟ پی ٹی آئی کے وہ ملین ٹری پروجیکٹس کہاں گئے؟ پی ٹی آئی نے وہ کام کیوں نہیں کیے جو کام چھوڑ کے میاں محمد نواز شریف صاحب گئے تھے؟ پی ٹی آئی نے کاموں کو آگے لے کے کیوں نہیں چلی؟ آج وہ کئی کروڑ نوکریاں اور لاکھوں گھر اور نوکریوں کے چکر میں لوگوں کو, نوجوانوں کو لے کے چلے گئے. وہ نوجوان جو آج بالکل ہی ناوارث کر کے وہ چھوڑ کے چلے گئے, وہ کیوں کیا انہوں نے؟ آج وہ بات کرتے ہیں, ارے بھائی فلور آف دا ہاؤس بات کی, ٹھیک ہے آپ نے بات کی, آپ کیا کرنا چاہتے ہیں پاکستان کے لیے؟ پاکستان کوئی کھیل نہیں, کوئی تماشا نہیں ہے, وہ پاکستان ہے گا, اور اس پاکستان کے لیے تن من دھن سے پوری پاکستانی قوم اس تک لگی ہوئی ہے. ہم ووٹ لے کر آئے ہیں, ہم خالی ہاتھ نہیں آئے. اور اس وقت جس طرح پاکستان بیرونی اور اندرونی دونوں طرف سے لڑ رہا ہے, کوئی اکیلے نہیں ہے پاکستان, ہم سب پاکستان کے ساتھ ہیں, ہم پاکستان کے لیے ہیں اور پاکستان ہمارے لیے, ہم نے پاکستان کے لیے جینا ہے گا, اور انشاءاللہ عزیز ہم مل کے کام کریں گے. رہی بات اس کی پی ٹی آئی تو کس ایجنڈے پہ کام کر رہی ہے ہمیں نہیں پتا. آپ یہ دیکھیں, بنیان المرصوص کے بعد اور 9 مئی کے واقعے کے بعد, 9 مئی کا جو واقعہ ہوا وہ پاکستان کے حق میں تھا. ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ 9 مئی کا واقعہ پاکستان کے حق میں تھا. پاکستان کے نوجوانوں کو کس طرح استعمال کیا گیا ہمارے سامنے نہیں ہے. آج آپ آتے ہیں فلور آف دا ہاؤس کہتے ہیں کہ آپ جی یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. آپ پی ٹی آئی کو کیا, پی ٹی آئی کیا کہتی ہے کہ پیپلز پارٹی کو جی ہم نو کانفیڈنس لے کر آتے ہیں؟ یہ کیا ہے؟ یہ آپ پاکستان کو کوئی کھیل سمجھا ہوا ہے آپ نے؟
आपने पाकिस्तान के साथ क्या करना है? आप पाकिस्तान को क्यों कमजोर करना चाहते हैं? आपका यही एजेंडा है कि आप पाकिस्तान को कमजोर कर दें, या पाकिस्तान की जमहूरियत को कमजोर कर दें, पाकिस्तान के मुस्तकबिल को आप कमजोर करना चाहते हैं? ये हम होने नहीं देंगे इंशाल्लाह, और ये नहीं हो सकता। जो आपकी सोच है वो हम आपको उस सोच के मुताबिक नहीं चलने देंगे। ठीक है, नहीं चलने देंगे। अली मूसा क्लाइंट साहब, आपकी तरफ वापस आऊंगी। अली साहब, एक चीज और है, एक माफी की बात हुई जिसपे आज अज़मा बुखारी साहिबा कहती हैं कि सिंध पर बहुत माफिया उधार हैं। मरियम साहिबा किस चीज की माफी मांगे? शुरू पीपल्स पार्टी ने किया, खत्म भी उनके बस में। अच्छा, एक तो ये स्टेटमेंट, दूसरा अब जैसे अभी आसिया साहिबा भी कह रही हैं कि जी अगर काम नहीं करेंगे तो नजर नहीं आएगा, टिकटॉक भी उसी चीज की बनती है जिस चीज का काम होता है, तो इस पे क्यों आप तनकीद करते हैं? दूसरा पे एक बात और, ये पॉइंट वहां से आया कि जिन्होंने कहा कि भाई 18वीं तरमीम के बाद सूबों का अपना दायरा इख्तियार है, आप डिक्टेट ना करें। देखिए, पहली बात यह है कि कौन डिक्टेट कर रहा है? किसी ने कोई डिक्टेशन नहीं दी है। एक मशवरा दिया, वो भी अपने वजीर आजम को दिया, बिलावल भुट्टो ने। उसके बाद इन्होंने ये बात कर दी अज़मा साहिबा ने, जो कि मैं समझता हूँ कि वो उनके दायरे से बहुत बड़ी बात थी, क्योंकि जितने भी वफाकी वजीर हैं वो कह रहे हैं कि ये बात गलत है। चाहे वो खुर्रम दस्तगीर साहब थे मेरे साथ कल प्रोग्राम पे, या तारिक फजल चौधरी साहब हैं, उन्होंने कहा कि मेरी अज़मा बुखारी साहिबा तो को पता ही नहीं है कि बिलावल भुट्टो ने क्या क्या किया इस मुल्क के लिए और हुकूमत के लिए। तो वो उन्होंने शाह से ज्यादा शाह के वफादार वाली हरकतें कर रहे थे। हमने मशवरा सिर्फ ये दिया कि BASP के थ्रू वफाकी हुकूमत भी थोड़े बहुत पैसे दे दे। बेसिकली मिसाल के तौर पे ज्यादा बोझ पंजाब पर है, जारी बात है 18वीं तरमीम के बाद पैसा भी पंजाब के पास ज्यादा है, तो पंजाब तो कर ही रहा है। बिलावल साहब ने कहा कि मेरी पंजाब में हुकूमत नहीं है, मेरी जहां पर जिस हुकूमत में मैं इत्तेहादी हूँ, जिस हुकूमत को मैं सपोर्ट कर रहा हूँ, मैं उसको मशवरा दूंगा। उन्होंने वजीर आजम को मशवरा दे दिया। और जहां पर टिकटॉक वाली बात है, जो ये बातें शुरू हुई हैं, सारी बातें जब लड़ाई बढ़ जाती है तो उसके बाद कुछ बातें ऐसी भी होती हैं जिसको हकीकत के साथ जिनका कोई ताल्लुक नहीं होता और हम बातें कर देते हैं। बहुत सारा काम हुआ भी और बहुत सारा काम नहीं भी हुआ। देखिए, मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ, मैं नहीं बताना चाहता जो चीजें हैं, ऑब्वियसली, क्योंकि वो एक इट्स नॉट द राइट फोरम राइट नाउ, और ये टॉपिक भी नहीं है मेरा। तो वो काम कर रहे हैं, उनकी हुकूमत है, आवाम उनको जवाब दे देगी। अगर अच्छे काम किए होंगे उनको वोट मिल जाएगा, अच्छे काम नहीं किए होंगे तो वोट नहीं मिलेगा। वो तो 5 साल बाद ही पता लगेगा ना कि ये टिकटॉक था या कुछ था जो नहीं था। PTI ने भी टिकटॉक ही चलाई है सिर्फ, और सोशल मीडिया इज अ वेपन नाउ। आप ग्राउंड रियलिटी पे कुछ करें या ना करें, इमरान खान ने क्या कर लिया था, सिर्फ एक बयानिया बना लिया अमेरिका के अगेंस्ट और उसने वोट ले लिए कि मेरे साथ ज्यादती हो गई है, ये अमेरिकी साजिश हो गई है। फिर जब ट्रंप जीता तो पूरे मुसलमान तमाम PTI ने ट्रंप को वोट दिया, आज वो ट्रंप को गालियां निकाल रहे हैं। तो ये एक ऐसी चीज है जिसपे हम बहस नहीं कर सकते। काम कुछ हुआ है, काम कुछ नहीं हुआ, ज्यादा नहीं होता, जाहिर बात है उसको वक्त लगता है। पर ये क्या बात है कि वो सिंध के ऊपर एक कंपैरिजन ड्रॉ करने लग जाएं और अपने ही इत्तेहादी को, जिसकी वजह से उनकी वफाक में हुकूमत खड़ी हुई है, उसकी वजह से जिस जमात की वजह से खड़ी हुई है, उसको वो तनकीद का निशाना बनाए। सिंध का जवाब है, सिंध जाने 5 साल बाद काम किए होंगे तो नहीं मिलेगा वोट। हमने बात शुरू हुई कहां से है, जहां पर माफी वाली बात है। ऑब्वियसली वो लीडर्स ने की है बातें, मैं नहीं समझता कि उसमें कोई आड़ है, और शायद किसी टाइम पर ये इकट्ठे हो भी जाएं। पर दुख इस चीज का है कि वो प्रैक्टिकली अमल कर रहे हैं। हमने मरियम नवाज साहिबा को सिर्फ एक वो चीज ही याद रख लेनी चाहिए थी कि जब कराची में PTI की हुकूमत में उनके साथ जब रेड हुआ और उनकी दहलीज को पार किया गया, तो जिस जज्बात के साथ बिलावल भुट्टो फॉरेन असेंबली के फ्लोर पे पहुंचे और जिस जज्बात के साथ उन्होंने तकरीर की, मरियम नवाज अकेली वो तकरीर ही सुन लेना दोबारा, तो शायद मैं समझता हूं कि उनको कुछ एहसास हो जाएगा कि नहीं, ये इसके अंदर और खून है इस बंदे के अंदर। तो बात सिर्फ काम की नहीं होती है, बात कहीं ना कहीं कुछ मरासिम की भी होती है, कुछ ऐसे एक्ट्स भी होते हैं जिन एक्ट्स के लिए, ऐसे एक्ट्स की खातिर लोग सारी हम किसी का काम ना करें ना, किसी शख्स का काम ना करें और उसके साथ खड़े हो जाएं या उसकी आवाज बुलंद कर दें उसके लिए, या उसके हक में बोल पड़े, तो सारी जिंदगी लोग याद रखते हैं। ये तो दर्फ की बात होती है। पर मरियम नवाज साहिबा को मैं याद कराना चाहता हूं कि वो सिर्फ बिलावल भुट्टो की उस जज्बात वाली तकरीर ही सुन ले तो शायद उनको एहसास हो जाए कि मुझे बिलावल पर इतनी तनकीद नहीं करनी चाहिए थी। अच्छा, इसमें अब एक चीज़ सिर्फ आपसे पूछना चाहती हूँ, क्योंकि जाहिर सी बात है आपका भी एक स्टेचर है पार्टी में, मुझे और यू नो थिंग्स बेटर वे कि क्या होने जा रहा है। मुझे ये बताइएगा कि जो असद कैसर साहब की जो फ्लोर ऑफ द हाउस पेशकश है, क्या उस पर कुछ सोचा जा सकता है पीपल्स पार्टी की तरफ से?
इस टाइम पर तो वो बहुत बड़ी मेच्योर एक आइडिया है, और मैं ये समझता हूँ कि मैंने जरूर ये मशवरा दिया है बिलावल भुट्टो साहब को कि जाती तौर पर, जो कि सीसी में डिस्कस होगा, कि हमें ऑपोजिशन में बैठना चाहिए और ऑपोजिशन में फिलहाल हमें बैठ जाना चाहिए, चाहे वो पंजाब है या वो वफाक है, क्योंकि पंजाब में तो इनको शायद हमारी जरूरत नहीं है। ये कहेंगे अच्छा ये तो 8-9 सीटों वाले हैं, इनको इनके बगैर भी हुकूमत चल जाएगी। पर ये कैसे लगेगा कि पंजाब में हम अपोजिशन में बैठे हैं और उन्हीं के नून लीग की हुकूमत को हम वफाक में सपोर्ट कर रहे हैं, तो ये एक मुनाफिकत सी होगी। तो हमें अगर अपोजिशन में बैठना है तो दोनों जगहों पर अपोजिशन में बैठना चाहिए हमें, और हम अपोजिशन में बैठें और अपना किरदार अदा करें, तनकीद करें उनके साथ और उनकी पॉलिसीज को डिक्टेट करें, क्योंकि पाकिस्तान के खिलाफ मैं नहीं समझता कि हमें इस निज़ाम को डिरेल करना चाहिए, क्योंकि हम बड़ी मुश्किलों से एक ऐसी आलमी तौर पे एक ऐसी पोजीशन पे पहुंचे हैं जहां पर इस वक्त मुस्लिम उम्मा को भी पाकिस्तान की जरूरत है, मुस्लिम ममालिक को भी पाकिस्तान की जरूरत है। अगर उनको हमारी जरूरत ना होती, उनके पास तो बहुत सारे अब्राहम अकॉर्ड के तहत उनके साथ तो बहुत सारी अमेरिकन सिक्योरिटीज हैं और उनके पास बहुत सारे वसाइल भी हैं, लेकिन आज मुसलमानों को पाकिस्तान की जरूरत पड़ी है। और उस पाकिस्तान अगर डीरेल होता है सियासी अदम एतमाद की वजह से या सियासी कशीदगी की वजह से, तो वो हमारा कुछ फर्क मुस्लिम उम्मा की तरफ भी है, हमारा कुछ फर्क, और खास तौर पर जो सऊदी अरेबिया में हमारा सिक्योरिटी पैक्ट हुआ है और हरमैन शरीफैन के जो मैं समझता हूँ बहुत बड़ा एजाज है कि उसके दिफा में अगर हमारी जान भी चली जाए तो हमें वो दर्जा कबूल है शहादत का, और हमारे लिए वो मुबारकबाद है हमारे लिए। तो मैं समझता हूँ कि आज हम दुनिया को ये इंप्रेशन नहीं दे सकते कि पाकिस्तान सियासी तौर पे डीरेल हो रहा है, तो उसलिए हमें एक फ्रंट तो चाहिए होगा। राइट, बिल्कुल ऐसा ही है। इसी पे मैं अजहर सिद्दीकी साहब आपसे, आपने तो सुन लिया जवाब अली साहब का कि वो क्या कह रहे हैं, तो फिर अब वो तो कह रहे हैं कि हमारा तो ये एक मतलब ऑफ कोर्स ये एक इनिशिएट की जा रही होगी ये बात, और अब आगे इसको जैसे भी चलाएंगे वो तो चेयरमैन का फैसला होगा फाइनली, जिस तरह से उन्होंने कहा है। लेकिन ऑफ कोर्स तो अगर वो अपोजिशन में बैठेंगे तो वो तो फिर हुकूमत बनाने के मोड में नजर नहीं आ रहा है। क्या कहते हैं? देखिए क्वेश्चन ये नहीं है, हमने इसमें अदर साहब आपकी बात से पहले 1 मिनट की तरह मैं बात कर लूं। हुकूमत बनाने का तरीके इंसाफ हुकूमत नहीं बनाना चाहती, तरीके इंसाफ चाहती है कि ये हम एतमाद करके इनकी हुकूमत गिराएं, और उसके बाद तरीके इंसाफ अपना कोई वजीर आज़म नहीं लाएगी, तरीके इंसाफ भी सड़कों पर और एक बहरानी कैफियत शुरू कर देगी। उनके पास कोई प्लान नहीं है कि वो ये प्लान ऐसा नहीं लेकर आए असद कैसर साहब के आओ मैं असद कैसर हूँ, मुझे इमरान खान की आशीर्वाद हासिल है, मुझे वजीर आज़म बनाओ, मेरे साथ मिलकर। जी अच्छा ठीक हो गया, बहुत शुक्रिया अजहर सिद्दीकी साहब आपका। आसिया साहब आपको आवाज आ रही है? जी बताइए। जी आसिया साहब, सब ऑपोजिशन में जाने की बातें कर रहे हैं, अगर सब ऑपोजिशन में चले आएंगे, अदम एतमाद आ जाएगी तो आप कैसे हुकूमत चलाएंगे? जी सॉरी, सब ऑपोजिशन में जाने की बात कर रहे हैं, चाहे पीपल्स पार्टी हो, गिलानी साहब जैसे फरमा रहे हैं कि चेयरमैन से डायरेक्ट बात भी हुई है उनकी, और अजहर साहब जिस तरह बता रहे हैं कि वो भी जी अदम एतमाद लाके सब जा रहे हैं की बात हो रही है कि सब जा रहे हैं ऑपोजिशन में, सड़कों पर आ रहे हैं, तो फिर हुकूमत कैसे चलेगी? देखिए जिस सड़कों पे आना तो पीटीआई का वसीला है, पीपल्स पार्टी का नहीं है। पीपल्स पार्टी ने हमेशा जमहूरियत को कदर की है और जमहूरियत के साथ ही रहे हैं। हमेशा हमने ये भी देखा है कि पीपल्स पार्टी ने जमहूरियत के लिए ही काम किया है, इतनी कुर्बानियां दी है जमहूरियत के लिए दी है, ऐसे नहीं दी। और रही बात इसकी कि मसाइल का हल होता है, मसाइल का हल क्यों नहीं निकलता? मसाइल का हल निकलता है, लेकिन बैठ के निकलता है, बातचीत से निकलता है, मदद से निकलता है। और रही बात इसकी कि पार्लियामेंट में, ज़ाहिर पार्लियामेंट में आप बात कर सकते हैं, आपसे राय है, और आपने पार्लियामेंट में खड़े होकर बात करनी है। अगर आपने रोडों पे या सड़कों पे बात करनी है वो पीटीआई में करनी है। अदरवाइज अगर उनको ये होता कि हमने पार्लियामेंट में बात करनी है तो ये हालात ही नहीं होते, क्योंकि कभी उन्होंने पार्लियामेंट में बैठना ही ये नहीं जरूरी समझा कि हम पार्लियामेंट में बैठ के बात करें। और रही बात पीपल्स पार्टी की, पीपल्स पार्टी ज़ाहिर जमहूरियत के साथ ही रहेगी। आप अपना नुस्खा बता सकते हैं, इजहार कर सकते हैं, आप अपनी राय दे सकते हैं, और अपनी राय देना सबका हक है। और रही बात इसकी कि चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जाहिर है उन्होंने पहले भी अपने सफारती फोरम पे जितना पाकिस्तान के लिए काम किया वो बेहतरीन काम किया। हमारे वजीर आजम साहब ने भी इनको सराहा और पूरी दुनिया में भी इसकी पजीराई हुई। लेकिन यह है कि बात यहाँ पे सूबों से जब आती है तो इस हवाले से सूबे अपना काम करें,
اور بیسک ہے اسی میں کہ 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کے پاس جو فنڈ ہے وہ اپنے اپنے طریقے سے لگائے، اپنے لوگوں پہ لگائے. بھی یہ بہت ضروری ہے کہ آپ کے لوگوں کو آپ کا کام نظر آنا چاہیے، اور جب تک آپ کے لوگوں کو آپ کا کام نہیں نظر آئے گا وہ کس طریقے سے آنے والے وقت کے الیکشنوں میں آپ کو ووٹ دیں گے، جو کہ ایک بڑا پروسیس ہے گا. ابھی وقت باقی ہے، ابھی وقت ضیاع نہیں ہے، ہمیں مل کے کام کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، مل کے کام کرنا چاہیے. بہت شکریہ آصف تنولی صاحب آپ کا. علی موسیٰ گیلانی صاحب ہمارے ساتھ تھے آج اور اظہر صدیقی صاحب تھے. تینوں معزز مہمانوں کا بے حد شکریہ. علی موسیٰ گیلانی صاحب نے جس طرح کہا کہ یہ چیئرمین سے بات کی ہے کہ اپوزیشن میں بیٹھنا چاہیے، سڑکوں پہ بھی آ سکتے ہیں، تنقید بھی کر سکتے ہیں فلور آف دا ہاؤس، لیکن اب اپوزیشن کا کردار ادا کرنا چاہیے، اتحادی بن کے نہیں چلا جا سکتا. اسی کے ساتھ اسی خبر کے ساتھ آپ سے لیتے ہیں اجازت. پاکستان زندہ باد.